अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, एक आध दिन में काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो जमात इस्लामी ने इनिशिएटिव लेते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की, इमरान खान साहब से मुलाकात की, और अब उनकी कोशिश ये है कि दोनों को इकट्ठा बिठाया जाए। वैसे उन्होंने बाकी सियासी जमातों के भी सरबराहान से मुलाकातें की हैं और बुनियादी उनका मकसद यही है कि एक इत्तेफाक राय पैदा किया जाए बहरान से निकलने के लिए। और उसके लिए बुनियादी जो यकनिकाती एजेंडा है उनका वो ये है कि जनाब एक ही दिन इलेक्शन के ऊपर इत्तेफाक राय हो जाए, यानी डेट उसकी जो है वो फाइनलाइज हो जाए जो सबके लिए काबिल कबूल हो। तो इसके लिए वो अपनी सी कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि उनकी मुखलिसाना कोशिशें ये बिल्कुल हो सकती हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इसको कोई इस्टेब्लिशमेंट की ताकतवर हलकों की कोई किसी किस्म की भी आशीर्वाद हासिल है, या उन्हें कोई मैंडेट मिला हुआ है कि जनाब ठीक है आप करें इस सिलसिले में बातचीत, तो अमल दरामद हम करवाएंगे अगर कोई मामला तय हुआ है। ये इनकी अपनी सी एक इनिशिएटिव हो सकता है, कोशिश, लेकिन बज़ाहिर मुझे यही लग रहा है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो अभी तक पीडीएम के साथ खड़ी है और उनका कोई मूड नहीं है इलेक्शन में जाने का, क्योंकि उन्हें भी मालूम है कि अगर इस वक्त इलेक्शन में जाया जाएगा तो पीटीआई वापस इक़्तिदार में आती है, जो कि सूट नहीं करता उन्हें। अगर उन्हें वापस इक़्तिदार ही देना होता तो जो एक साल पहले सब किया गया वो तो करने की कोई वजह ही ना होती। तो बज़ाहिर मुझे तो नहीं ऐसी कोई सिचुएशन लग रही कि कोई कामयाबी मिलेगी जमात इस्लामी को। और इसमें जो दो थेरीज़ हैं वो भी गर्दिश कर रही हैं। वो थेरीज़ क्या हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ, लेकिन पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें। थेरीज़ ये गर्दिश कर रही हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इमरान खान साहब को किसी ट्रैप में फंसाने की कोशिश की जा रही है। मतलब ये कि जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है उस पर अमल दरामद होना है, लेकिन उससे पेशतर ये कोशिशें की जा रही हों कि चलें जी आप इसके पीछे ज़्यादा ज़ोर ना लगाएं और ज़्यादा सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के पीछे ना जाएं और आपस में सियासी इत्तेफाक राय करने के लिए मिल बैठें, मुज़ाकरात शुरू करते हैं वगैरह वगैरह, और इस चक्कर में इमरान खान साहब को उलझाया जाए और इलेक्शन का जो मामला है उसको मज़ीद आगे लेकर जाया जाए। उन्हें ये कह दिया जाए कि हाँ भाई ठीक है, हम कोई जून जुलाई अगस्त में कोई डेट फाइनल कर लेते हैं, और इमरान खान साहब भी ये सोचें कि चलो यार एक साथ हो जाएंगे इलेक्शन, तो अगर हमें थोड़ा सा आगे जाना पड़ा है तो कोई बात नहीं, जिसका इंतज़ार पीटीआई दे भी रही है। लेकिन यहाँ पर ये देखना होगा कि कहीं पीटीआई से कोई हैंड तो नहीं हो रहा, उनको कोई ट्रैप तो नहीं करने की कोशिश कर रहा कि उन्हें ये कह के कि जनाब ठीक है हम आपको जो है वो सारे इलेक्शन एक साथ दे रहे हैं, उस चक्कर में जो इलेक्शन उन्हें मिल रहा है उससे भी वो हाथ धो बैठे। इसलिए भी मुझे इनकी नीयत के हवाले से कुछ शकूक व शुबहात हैं कि जो पीटीआई के लिए आज़ाद कश्मीर में सिचुएशन बनाई गई है जहाँ पर उनकी अच्छी खासी हुकूमत को बदलने की कोशिश हो रही है, तो वहाँ पर क्यों कर कोई इस बात के लिए तैयारी करेगा कि जनाब ठीक है वापस इलेक्शन करा के इनको इक़्तिदार में लाया जाए। तो नीयत में अभी काफ़ी मसले मसाइल हैं। फिर क्रैकडाउन अभी जिस तरह से कारकुनान पर जारी है, लीडरान को जिस तरह से गिरफ़्तार किया जा रहा है और उनको मिसबिहेव उनके साथ किया जा रहा है, मैन हैंडलिंग की जा रही है, ये सब चीज़ें ये शो कर रही हैं कि अभी जो मामलात हैं वो पीटीआई के लिए उस तरह से खुले नहीं हैं, और जो चीज़ें हैं वो उनको अभी तक परेशान कर रही हैं और ये इतनी जल्दी से रास्ते नहीं खुलने वाले। लेकिन क्या वाकई ईद के बाद कोई ऐसी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हो सकेगी जो जमात इस्लामी कह रही है, जिसमें इमरान खान साहब नफ्स नफीस खुद शिरकत कर लें और शहबाज शरीफ साहब भी शिरकत कर लें? दूसरी बात ये कि शहबाज शरीफ साहब तो फिर भी कोई लचक दिखा सकते हैं और वो किसी मफाहमत के ऊपर राज़ी होने का सोच भी सकते हैं कि क्योंकि इस वक्त सियासी तौर पर भी पीएमएलएन को तो कोई फ़ायदा हो नहीं रहा है हुकूमत में रहने का, तो वो इस एंगल से सोच सकते हैं कि इससे बेहतर इस हुकूमत से जान ही छुड़ा ली जाए। लेकिन जो पीछे फ़ैसला साजी है वो बेसिकली नवाज़ शरीफ साहब के हाथ में है, मरीम नवाज़ साहिबा के हाथ में है। तो वो लोगों का कोई ऐसा मूड नहीं है कि वो ये सोचें कि कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो। वो फुल जिसको कहते हैं ना लड़ाई के मूड में है कि या डू है या डाई है, ये वाली सिचुएशन है। तो उन्होंने कोई इसके ऊपर लचक नहीं दिखानी है, ना वो किसी तरह की कोई बात को किसी बनने लगने देंगे। शहबाज शरीफ साहब की अपनी कोई राय हो सकता है इससे मुख्तलिफ हो, लेकिन उनकी तरफ से ऐसा कोई इनको मैंडेट नहीं मिला होगा कि जी आप ठीक है अपने तौर पे कोई बात कर लें। तो ये एक बात तो कन्फर्म है। और दूसरा ये कि उस वक्त तक तो ये चीज़ें इनके लिए बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है जब तक कि इमरान खान साहब का कोई बंदोबस्त नहीं कर लिया जाता वादे के मुताबिक, या उन्हें नाअहल किया जाए, गिरफ़्तार किया जाए, कहीं जिला वतन कर दिया जाए, कोई भी उनका बंदोबस्त के जिसमें अमली तौर पर सियासत का उनका जो एक कैरेक्टर है उसको ख़त्म किया जाए, तो या कम से कम उसको कुछ अरसे के लिए पॉज कर दिया जाए। ये जब तक कभी नहीं हो जाती चीज़ें, पीएमएलएन बिल्कुल इस बात के लिए अग्री नहीं करेगी कि इलेक्शन में उससे पहले जाया जाए, जब तक कि इमरान खान साहब को
کسی طرح بھی کھڈے لائن نہ لگا دیا جائے. تو یہ ان کا ایک اپنا نیریٹو ہے. لیکن اس میں بھی بہت سارے ifs اینڈ بٹس ہیں, کیونکہ سپریم کورٹ بھی ابھی بیچ میں موجود ہے, اور سپریم کورٹ نے اب ظاہر ہے صبح پوچھنا ہے اس بارے میں کہ جناب کیا جو ہے پیش رفت ہوئی ہے, پیسے جاری کیے ہیں یا نہیں کیے. اور پھر اگر اب بیوروکریسی اس بات پر آ کے اسٹریٹ اوے کہہ دیتی ہے کہ جی ہم تو ریڈی ہیں لیکن ہمیں حکومت کی طرف سے یہ دباؤ ہے یا یہ کہا جا رہا ہے, تو پھر اگلا مرحلہ چیف جسٹس صاحب کے پاس سوائے اس کے کوئی آپشن نہیں بچے گا کہ وہ اب ان کو طلب کریں. پھر ابھی تک تو وہ ایوائڈ کر رہے ہیں, ابھی تک انہوں نے گریز اور تحمل کا مظاہرہ کیا ہے کہ لیڈرشپ کو, سیاسی لیڈرشپ کو اس طرح سے نہیں بلایا یا ان کے اوپر خفگی کا کوئی اظہار نہیں کیا. لیکن پھر الٹیمیٹلی یہ معاملہ اس طرف جا رہا ہے کہ وہ پھر انہیں بلانا پڑے گا, تو وہ بلائیں گے, اور پھر وہی اگین ایک نیا نیریٹو شروع ہو جائے گا کہ جی ہم سیاسی شہید ہو گئے. لیکن اچھی چیز اس میں یہ بھی ہے کہ چیف جسٹس صاحب بھی اسٹرانگ ہو رہے ہیں, اور خبر یہ بھی ہے کہ جو ان کے اپنے بھی ججز کے ساتھ معاملات ہیں اندرونی طور پر سپریم کورٹ کے, وہ بھی کافی حد تک بہتر ہو رہے ہیں. اب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ 8 ججز کے بجائے انہیں 10 ججز کی حمایت اب حاصل ہو چکی ہے. تو اگر یہ کہا جائے کہ وہ اپنے آپ کو بھی اسٹرینتھن فیل کر رہے ہیں تو یہ غلط نہیں ہوگا. پھر جو گول میز کانفرنس ہوئی وکلا کی, اس میں جس طرح سے ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا گیا, اس نے بھی ان کو ایک اسٹرینتھ دی ہے. اور خبر یہ بھی ہے, یہ بھی میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ خبر دے دوں کہ عید کے بعد چیف جسٹس صاحب بار سے خطاب کرنے کا پلان کر رہے ہیں. تو اگر ان کی طرف سے یہ ایک ایکٹیویٹی سٹارٹ ہوتی ہے جس میں وہ بارس کے ساتھ خطاب کریں اور ان سے جا کر جو ہے وہ ایک اپنی یونٹی دوبارہ سے شو کرتی ہیں, اسٹرینتھ آف پاور شو کرتے ہیں, تو اس کا بھی انہیں ایک ایڈوانٹیج ہوگا, اور پھر وہ زیادہ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ وہ اپنے فیصلے کو اسٹرانگلی عمل درآمد کروا سکیں. تو کافی ساری چیزیں جو عید کے بعد ہیپننگ ہے اور اس کی طرف جا رہی ہیں, لیکن یہ چیزیں ابھی واضح ہوں گی کہ اگلے ہفتے میں کہ کیا سچویشن ہوتی ہے. پی ایم ایل این ابھی تک بضد ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کا آپ نے سنا ہوگا جو گفتگو ہے, اس میں وہ صاف صاف کہہ رہے ہیں کہ جی آپ پیسے بھی مل جائیں گے تب بھی 14 مئی کو الیکشن نہیں ہوں گے. تو یہ سیدھی وہ باتیں ہیں کہ آب ایل مجھے مار, یعنی سپریم کورٹ کو دعوت ہے کہ آپ ہمیں بلائیں توہین عدالت میں اور ہماری خودکشی جو ہے وہ سیاسی خودکشی کروائیں پلیز. تو یہ اس قسم کی ان کی اس وقت جو ہے وہ ڈیسپریشن اور فرسٹریشن کا لیول ہے. اور آخر میں یہ بھی بتا دوں آپ کو کہ جو میں نے اس سے پہلے بھی ایک ویلاگ میں یہ ذکر کیا تھا کہ بہت پروپیگنڈا کیا گیا ہے, بڑا ہائی لائٹ کر کے بڑا گلوریفائی کیا گیا ہے کہ جی میاں صاحب یا مریم نواز صاحبہ کا بڑا کوئی زبردست شاہی پروٹوکول میں کوئی عمرہ ہو رہا ہے, یا انہیں کوئی اسٹیٹ گیسٹ کا ایک وزٹ مل گیا ہے, سعودیہ نے کوئی پتہ نہیں کوئی شاہی خاندان نے پتہ نہیں کیا کچھ نچھاور کر دیا. تو بڑا یہ جیو نے پروپیگنڈا کیا ہوا تھا, لیکن جو خبریں وہاں سے آ رہی ہیں وہ یہی ہیں کہ کوئی انہیں لفٹ نہیں کرائی گئی ہے. مریم صاحبہ کا بھی جو آپ نے پروٹوکول دیکھا تھا کوئی نہیں انہیں ریسیو کرنے آیا تھا. میاں صاحب کا تو پروٹوکول ایسا تھا کہ جس کی تصویر تک جاری نہیں کی گئی, اور جو باقی بھی 1-2 تصویریں جاری کی گئی ہیں اس میں بھی کوئی ایسا مجھے تو نظر نہیں آیا جس سے مجھے یہ تاثر ملے کہ انہیں کوئی ایکسٹرارڈنری جو ہے کسی قسم کا پروٹوکول ملا ہے. ہاں, ایک سابق وزیر اعظم کی حیثیت سے جو ان کی سیکیورٹی بنتی ہے وہ ضرور انہیں دی گئی ہوگی, لیکن ادروائز ابھی تک تو ان کی کوئی جس کو کہتے ہیں نا شاہی خاندان سے اور کوئی میٹر کرنے والے لوگوں سے وہ ملاقات تک نہیں ہوئی ہے. تو کسی نے کوئی لفٹ نہیں انہیں کرائی ہے, اور جو یہ خواب سے جا کے گئے تھے کہ وہاں پہ جا کے کوئی اپنا انفلوئنس استعمال کریں گے یا کوئی اپنے حق میں لابنگ کریں گے, تو وہ چیزیں بھی ان کے حق میں فی الحال ہوتی نظر نہیں آ رہی. بلکہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو یو اے ای ہے, سعودی عرب ہے, ان کی طرف سے بھی بارہا پاکستان کو یہی میسج مل رہے ہیں کہ اسٹیبلٹی فرسٹ. چائنا نے بھی ایون یہی بات کی ہے کہ جناب آپ اپنے ملک میں اسٹیبلٹی لے کے آئیں. اسٹیبلٹی لانے کا ایک ہی ذریعہ ہے, وہ ہے الیکشن ہو 5 سال کے لیے, جس نے بھی گورنمنٹ میں آنا ہے وہ آئے اور وہ آ کے اپنی پالیسیز بنائے. کیونکہ دیکھیں وہ لوگ مفت میں آپ کو پیسے نہیں دے رہے ہیں, آپ نے ان کو پیسے واپس کرنے. تو جو قرض دے رہا ہوتا ہے یہ تو آپ ایک عام فہم بات ہے نا, میں بھی کسی کو قرض دوں گی تو میں یہ حساب لگاؤں گی کہ یار یہ بندہ مجھے قرض واپس کر بھی سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. اس کے تو اپنے گھر کے یہ مسئلے مسائل ہیں, تو ٹک کے کام ہی نہیں کر رہا. جب یہ ٹک کے کام ہی نہیں کرتا تو مجھے پیسے کیسے واپس کرے گا. تو یہی حال اب دوست ممالک کا بھی ہو چکا ہے کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ یار ان کے اپنے گھر کے ایشوز نہیں ختم ہو رہے, ان کی گورنمنٹ سے نہیں سیٹل ہو رہی, تو انہوں نے کیا ہمارے پیسے جو ہیں وہ واپس کرنے, کس طرح کرنے ہیں. تو وہ اس لیے بار بار پیسے تو بیچارے وہ دے دیتے ہیں کسی نہ کسی مد میں, کبھی کوئی قرضہ ری شیڈیول کر دیتے ہیں, کبھی کوئی پیسے واپس لے کے پھر دوبارہ تھوڑی دیر کے لیے بینک میں رکھ دیتے ہیں, کچھ نہ کچھ بیچارے لگے ہوئے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بار بار یہ میسیجنگ کر رہے ہیں کہ اپنا ہاؤس جو ہے اس کو آرڈر میں کریں, اپنے ملک میں اسٹیبلٹی لے کے آئیں, سیریسنس دکھائیں. یہ مانگ تانگ کے گزارا زیادہ دیر نہیں چلتا, اور آپ نے تو اتنے سال گزار دیے اس طریقے سے. تو یہ جو ساری پالیسی ہے اب یہ انٹرنیشنل ایک پریشر بلڈ اپ ہوگا مزید.
IMF سے بے شک ان کا معاہدہ ہو بھی جائے تو ایون دین اس سے کوئی یہ تو نہیں ہے کہ ایک دم دودھ شہد کی نہریں بہہ جائیں گی، وہ بھی پیسے واپس ہی کرنے ہیں آپ کو. انفیکٹ مجھے تو لگتا ہے اس کے بعد سچویشن اور ٹائٹ ہونے والی ہے، کیونکہ وہ پیسے آپ نے واپس بھی کرنے ہوں گے، ملک میں آپ نے گروتھ جنریٹ کرنی ہے، تو آپ کے اوپر تو اور پولیٹیکل پریشر ہے. جلدی چلے جاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ یار ہم نے زیادہ دیر کام ہی نہیں کیا. جب آپ سال ڈیڑھ سال ٹک کے جائیں گے تو پھر لوگ پوچھیں گے کہ پھر آپ نے سال ڈیڑھ سال میں سوائے بربادی کے کیا کیا. تو یہ ان کے لیے بہت ہی ایک آگے کنواں اور پیچھے کھائی والی سچویشن ہے. لیکن یہ لوگ پھر بھی یہی چوز کریں گے کہ 100 چوتے بھی ہم کھائیں 100 پیاز بھی کھائیں. الٹیمیٹلی کرنا بھی وہی پڑے گا، لیکن جتنا ہو سکے گا یہ بھاگیں گے بھی اور خود کو ایکسپوز بھی کرتے چلے جائیں گے اسی بھاگ دوڑ کے چکر میں. اور پھر یہ تو جو ایکسپوز ہوں گے ہی ہوں گے، جو ان کے ہینڈلرز ہیں وہ اس سے زیادہ ایکسپوز ہوتے نظر آئیں گے. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.